بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آئی ڈی نمبر 1867 کے ساتھ ہیرا چودھری حاضر ہے. یہ بوائے کا رشتہ ہے. اس سے پہلے دوستو, آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میری ویڈیو آپ کو باقاعدگی سے ملتی رہے. رشتہ فارم کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس سے مل جائے گا, آپ وہاں سے لے کے اس کو فل کر کے سبمٹ کر سکتے ہیں. شروع کرتے ہیں اپنی ویڈیو. بوائے کا رشتہ ہے, آئی ڈی نمبر 1867. بوائے کی ایج ہے 20 سال, ہائٹ 5.7, سٹی ناروال, جاب سینٹری اسٹور ان ناروال, میٹل اسٹیٹس سنگل, ایجوکیشن ہے بی کام, ایم اے اردو کنٹینیو, کاسٹ امبالوی ارائی. ریکوائرمنٹس ان کی ہیں اسمال فیملی, ایجوکیشن فیملی, سوری ایجوکیٹڈ فیملی ہو, لاہور سے, سیالکوٹ سے, دبلاوالا سے, حافظہ آباد اور ناروال سے. ان کا کانٹیکٹ لینے کے لیے آپ مجھے فیس بک پہ میسج کر سکتی ہیں, فیس بک کا لنک آپ کو ڈسکرپشن باکس سے مل جائے گا. دوستو امید ہے آپ کو یہ رشتہ پسند آیا ہوگا. اس رشتے کی ڈیٹیل آپ کو ڈسکرپشن باکس سے مل جائے گی. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.